ملک بھر میں پرویز مشرف کے حق میں ریلیاں، لاہور اور پاک پتن میں شہریوں کی پاک فوج اور مشرف کے حق میں ریلی، کوئٹہ میں قبائلی عمائدین کا جلسہ، مشرف کے خلاف فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ، مستونگ میں سول سوسائٹی کا احتجاج، دادو، جیکب آباد، ایبٹ آباد اور مانسہرہ میں لوگ قومی پرچم اٹھائے بڑی تعداد میں نکل آئے، لندن میں اے پی ایم ایل کا پرویز مشرف کے حق میں احتجاج، مظاہرین کے مشرف کے حق میں نعرے، لندن کی فضائیں پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھیں۔